من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وقولوا للناس حسنا قبل احترام اهل العلم حضرات معزز حاضرین جلسہ اور محترم خواتین ملت جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ کلمات کہنے ہیں وہ اسلام میں انسانیت کا احترام معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اس کی حفاظت اور اس کی کامیابی اور کامرانی کے تمام راستے مہیا کیے اسلام ایک آسمانی دین ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ دین ہے اس شریعت کے بنائے جانے سے متعلق یا اسلام کے بطور مذہب اختیار کیے جانے سے متعلق یہ بات مسلم ہے کہ انسان کی حفاظت کے لیے انسان کے احترام میں یہ مکمل اسلام اور اسلام کی تعلیمات نازل ہوئی ہیں پانچ چیزوں کی حفاظت کی ضمانت اسلام دیتا ہے کسی بھی انسان کسی بھی مسلمان کے دین کی ضمانت اس کے عقل کی ضمانت اس کے مال کی ضمانت اس کی عزت و آبرو کی ضمانت اور اس کی نسل اور اولاد کی ضمانت کے اسلام دیتا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ ان تمام کی حفاظت سے متعلق جتنی ضروریات ہیں وہ تمام کی تمام اسلامی احکام میں موجود ہیں شریعت مطہرہ نے ان تمام کا احاطہ کیا ہے ان تمام کا ذکر کیا ہے انسان کی عقل کی حفاظت اس کے نسل کی حفاظت اس کی عزت و آبرو کی حفاظت یہ احترام انسانیت ہے انسان کے احترام میں ان تمام چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے اسلام میں رکھی ہے کہ اسلام کے ماننے والے بن جاؤ مسلمان بن جاؤ تمہاری مکمل ان چیزوں کی ضمانت اسلام لیتا ہے اسلام کے پابند ہو کے رہو معزز حاضرین شریعت کے جتنے احکامات ہیں ان تمام احکام کو اگر لے کر کے آپ دیکھیں تو انہی پانچوں چیزوں کی حفاظت کے آس پاس ارد گرد کو گھومتے نظر آئیں گے یا تو کسی انسان کی دین کی حفاظت سے متعلق کوئی حکم ہوگا یا تو اس کے مال سے متعلق یا اس کی عزت و آبرو سے متعلق یا اس کی نسل و اولاد سے متعلق یا اس کی عقل کی حفاظت سے متعلق احکام اسی کے آس پاس گھومتے ہیں
وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه. بلکہ پوری کائنات کو آسمان و زمینوں میں جتنی چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کے لیے مسخر کر رکھا ہے. معزز حاضرین، اسلام سلم سے نکلا ہے، سلم سلامتی ہے، سلامتی احترام کے ساتھ ہوتی ہے. جو احترام کرتا ہے وہ دوسروں کی سلامتی چاہتا ہے، جو بے احترامی کرتا ہے، جو کسی کی توقیر نہیں کرتا، احترام نہیں کرتا، وہ ایسے لوگوں سے کبھی کوئی محفوظ نہیں رہ سکتا، صحیح سالم نہیں رہ سکتا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے تمام کے تمام مسلمان محفوظ رہیں، پورے احترام کے ساتھ. اور اسی طریقے سے احترام کے جو تقاضے ہیں، احترام کے جو نتائج ہیں، اس میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ آپ حسن سلوک کریں، اچھی بات کہیں، اچھا کام کریں، اچھا معاملہ کریں. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ ہمیشہ لوگوں سے بھلی بات کہو، اچھی بات کہو. یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک تعلیم ہے. ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ تعالی نے حسن سلوک ہر چیز پر واجب کر دیا ہے. ہر معاملے میں حسن سلوک ہونا چاہیے، سامنے والے کا احترام ہونا چاہیے. اور اللہ کے نبی نے اس حدیث میں جو مثال پیش کی، بڑی گہری مثال ہے. فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. کہتے ہیں کہ جب قتل بھی کرنا ہو تو اچھے سے قتل کرو کہ تکلیف زیادہ نہ ہونے پائے، اس کے احساسات کا خیال کرو، اس کا احترام کرو. اللہ نے جانور تمہارے لیے بنائے ہیں، اگر ذبح کرتے ہو تو اچھے سے ذبح کرو، اس سے احترام کے ساتھ پیش آؤ، اس کی مشاعر کا، اس کے احساسات کا خیال کرو. چاقو اچھے سے تیز کر لو، ذبیحے کو آرام پہنچاؤ. یہ اسلامی تعلیمات ہیں. تو معزز حاضرین، اسلام کی بنیاد آپسی احترام پر ہے. اور عام طور پر اسلامی تعلیمات کی جو تقسیم کی جاتی ہے، عقائد، عبادات، معاملات اور اخلاق. عقائد جو بندے اور اللہ کے درمیان ہوتے ہیں، عبادات جو بندے اور اللہ کے درمیان ہوتے ہیں، اخلاق جو انسان کے اپنے ذاتی اعمال ہیں، معاملات جو بندوں کے ساتھ ہوتے ہیں، ان تمام پر آپ نظر دوڑا لے. عقیدے کی کوئی بات ہو، عبادت کا کوئی مسئلہ ہو، معاملات ہو، اخلاق ہو، ان تمام میں انسان کی اپنی ذات کا کافی احترام کیا گیا ہے. شریعت اس بات کا احترام رکھتی ہے کہ کسی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہ ہونے پائے. معزز حاضرین، عقیدے کی اگر بات کریں، عقیدہ مکمل بنایا گیا، عقیدے کی تفصیلات رکھی گئی اس لیے تاکہ انسان محترم رہے، اس سے کوئی ایسی حرکتیں سرزد نہ ہو کہ جس سے اس کے احترام پر کوئی انگلی اٹھے. بدفعلی، بدشگونی اس سے روکا گیا تاکہ اس کی عقل محفوظ رہے، کوئی اس کا مذاق نہ اڑائے. اسی طریقے سے عبادات کو آپ نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لِيُصَلِّ أَحَدُكُمْ نَشَاطَهُ فَإِذَا فَطَرَ فَلْيَقْعُدْ، کہ جب تک بدن میں چستی ہے نماز پڑھو، کوئی بات نہیں ہے نماز پڑھو، لیکن جب تھک جاؤ تو اپنے نفس کا احترام کرو، بیٹھ جاؤ، آرام کر لو، سو جاؤ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی میں ایک رسی دیکھی بندھی ہوئی تھی، پوچھا کس کی رسی ہے، کہا زینب نے باندھ کے رکھی ہے، جب تھک جاتی ہیں تو اس پہ ٹیک لگاتی ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ رسی کاٹ کے نکال دو. انسان کو اپنا احترام کرنا چاہیے، عبادتیں ایسی نہ ہوں جو اس کی طاقت سے بڑھ کر اسے تکلیف پہنچانے والی ہوں. معاملات کو لے، بہت سے معاملات ہیں، بلکہ پورے معاملات کو آپ لے لیں،
اس میں ایک دوسرے کے احترام کو کافی حد تک ملحوظ رکھا گیا ہے کہ سامنے والے کے احساسات کو تکلیف نہ ہونے پائے، احساسات ہرٹ نہ ہو، احساسات کو کوئی نقصان نہ پہنچے، پورا خیال کیا گیا ہے۔ ہر تعلیم کو آپ لے لیں، جتنے بے خرید و فروخت کے معاملات ہیں، جتنے لین دین ہیں آپس میں، جتنے معاملات ہوتے ہیں، ان تمام میں یہ بات قابل ملحوظ رکھی گئی کہ کسی کے احساس کو، کسی کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائی جائے، اس سے حسن سلوک کیا جائے، اچھی بات کی جائے، اچھا معاملہ کیا جائے۔ اور اخلاقیات کا معاملہ بھی ایسے ہی ہے، اللہ نے جتنی چیزیں حلال کی، جتنی چیزیں حرام کی، اللہ نے جو احکامات دیے، اللہ نے جو اخلاق بتائے، اللہ کے نبی نے جو اخلاقی نمونہ پیش کیا، یہ تمام انسان کے اپنے نفس کے احترام کے لیے ہے کہ جو اپنا احترام کرے دوسرے اس کا احترام کریں گے، جو خود اپنا احترام نہ کرے دوسرے اس کا احترام نہیں کرتے ہیں۔ بلکہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام عطا کیا، دین اسلام پر عمل کرنے کی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تاکید کی اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کا حکم بھی دیا، تو وہ بھی پورے احترام کے ساتھ، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنہ، کہ حکمت کے ساتھ، پوری عقل مندی کے ساتھ اور بہترین انداز سے نصیحتانہ پہلو اپناتے ہوئے دوسروں تک اسلام کو پہنچاؤ، بھلائی کی بات پہنچاؤ، اور اگر ضرورت پڑے کسی بات پر وہ الجھ جائے سامنے والا، تو پورے احترام کے ساتھ حسن مجادلہ ہو، وجادلہم باللتی ہی احسن، بات چیت ہو، اگر وہ اپنی بات غلط بھی کرے تو اس کو اچھے انداز سے اپنے حجتوں کے ذریعے قائل کرانے کی کوشش کرو۔ ان تمام میں احترام کے دامن کو پکڑے رہنے کی بڑی تاکید کی گئی ہے۔ بلکہ جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ و ہارون کو فرعون کے پاس بھیجا، تبھی سے احترام کو ملحوظ رکھا، کہا فقولا لہ قولا لینا، جا کر کے نرم بات کہو، شاید کہ وہ سنبھل جائے، سدھر جائے، شاید کہ اللہ قدر اس کے دل میں پیدا ہو جائے، نصیحت حاصل کر لے۔ غرض یہ کہ اسلامی تعلیمات مکمل ایک دوسرے کے احترام پر مبنی ہیں، اسلامی دعوت ایک دوسرے کے احساسات کا خیال کرنے کی تعلیم دیتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ، اللہ کے لیے فرماتے ہیں من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے، اپنے آپ کو جھکا کے رکھے، نرم مزاج بنائے رکھے، اللہ تعالیٰ اسے بڑا اونچا اٹھاتے ہیں۔ تو مزید حاضرین، احترام انسانیت اسلام کی بنیادی اصولوں میں سے ایک اصل ہے، اسلام کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے کہ انسانیت کا احترام کیا جائے، انسانوں کا احترام کیا جائے، کسی کے خلاف کوئی ایسی بات، ایسی حرکت نہ کی جائے جو اسے تکلیف پہنچانے والی ہو، جب تک کہ معاملہ اس کو واجب نہ قرار دے۔ میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا جس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اسلام میں خود اپنے احترام کے تعلق سے کچھ مثالیں آپ کے سامنے دوں، دوسروں کے احترام سے متعلق۔ مثال کے طور پر، شراب حرام کی گئی، اللہ تعالی نے شراب کو حرام قرار دیا، اس لیے کہ جب بندہ شراب پی لے تو اس کی عقل اس کے اپنے ہاتھ میں نہیں رہتی، اس کی عقل اس کے اپنے قبضے میں نہیں رہتی، بلکہ وہ بہک جاتا ہے، بہک کر کے اپنا احترام وہ نہیں کر پاتا، اس کی عزت نہیں رہ پاتی۔ آپ نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو شراب پی کر کے نالیوں کے کنارے پڑے رہتے ہیں، روڑوں پہ گرے پڑے رہتے ہیں، اور اگر کوئی ہوش پہ ہو تو بہکی بہکی باتیں کرنے لگتا ہے، جس سے وہ اپنا احترام کھو دیتا ہے، اس کا احترام ختم ہو جاتا ہے۔ تاکہ انسان اپنا احترام باقی رکھے، اللہ تعالیٰ نے وہ تمام چیزیں حرام قرار دی جو اس کے احترام کو، اس کی عزت کو ٹھیس پہنچا سکتی ہوں۔ جتنی چیزیں حرام کی گئیں ان کا کہیں نہ کہیں تعلق انسان کے اپنے احترام نفس سے ہے۔ معاشرے میں لڑکیوں کو گھورنے والا، افیئر چلانے والا، لڑکیوں سے تعلقات رکھنے والا معاشرے میں اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا، اس کا احترام نہیں ہوتا ہے۔ معاشرے میں سود کھانے والے اچھی نظر سے نہیں دیکھے جاتے،
جھوٹے مکار لوگ، دھوکہ باز لوگ، غیبت و تہمت لگانے والے، گالیاں بکنے والے، لڑائی جھگڑے کرنے والے، معاشرے میں کبھی احترام کی نظر سے نہیں دیکھے جاتے۔ یہ تمام چیزیں حرام قرار دی گئی تاکہ وہ اپنے نفس کا احترام باقی رکھے، اس کی عزت اور ڈگنیٹی باقی رہے۔ یہ اپنی ذات کا احترام ہے، اور جو اپنا احترام نہ کرے دوسرے اس کا احترام نہیں کرتے۔ اور احترام یہ ہے کہ آپ اپنے اسلام کے اخلاق کے، اسلامی تعلیمات کے اپنے آپ کو پابند بنائے رکھے، تو آپ نے گویا اپنے احترام کی لاج رکھی، اپنے عزت کی لاج آپ نے رکھی۔ اور اسی طریقے سے اتنا ہی نہیں، یہ بدن اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، سر سے لے کر کے پیر تک مکمل بدن اللہ کی امانت ہے، اس کا احترام کرنا، اس کی حفاظت کرنا، اس کا خیال رکھنا یہ ہر انسان کا فریضہ ہے۔ اگر کوئی اپنا ہاتھ کاٹ لے، اپنے آپ کو نقصان پہنچا لے، شریعت میں ناجائز و حرام ہے۔ ولا تقتلوا انفسکم ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكة، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اپنے آپ کو قتل نہ کرو۔ ایک آدمی نے اپنا ہاتھ کاٹ لیا، اس کے نیک اعمال کی ہجرت کی وجہ سے اللہ نے جنت اس صحابی کو دے دی، لیکن چونکہ انہوں نے اپنا ہاتھ کاٹا تھا، اللہ نے کہا کہ تمہارا ہاتھ واپس نہیں لوٹایا جائے گا، کیونکہ تم نے اپنے بدن کا احترام نہیں کیا، اس کی حفاظت نہیں کی۔ تو معزز حاضرین، اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں تو انسان کی اپنی عزت اور اس کا احترام باقی رہتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسروں کا خیال رکھنے کی بڑی تاکید شریعت میں آئی ہے، چاہے وہ سامنے ہوں چاہے وہ پیچھے ہوں، دوسروں کے احساسات کا خیال کرنا چاہیے، ان کے احترام میں کوئی کمی نہ آئے، اس کا پورا خیال رکھنا یہ ہر مسلمان کا فریضہ ہے۔ اسلامی تعلیمات کی کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے دوں۔ ہماری مجلسیں ہوتی ہیں، ہم بیٹھتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، لیکن انہی آداب میں سے ایک ادب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ لا يتناجى اثنان دون الثالث، کہ کہیں تین لوگ بیٹھے ہوئے ہوں تو دو آپس میں سرگوشی نہ کریں، یعنی تین لوگ بیٹھے ہوئے دو آپس میں کانا پھوسی کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ بات کر رہے ہیں، دون الثالث، تیسرے کو چھوڑ کر کے، تیسرا پریشان ہے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں فَإِنَّ ذَلِكَ يُحْزِنُهُ، یہ عمل اسے غم پہنچائے گا، اس عمل سے وہ ٹینشن میں آئے گا، اس کی فکر کو نقصان پہنچے گا، اس کے احترام پہ فرق پڑے گا۔ فرمایا کہ دو لوگ آپس میں سرگوشی نہ کریں، یا دو مل کر کے کوئی ایسی بات کر رہے ہیں جو بات تیسرا سمجھ نہیں پا رہا ہے، اسے روکا گیا، منع کیا گیا کہ سامنے سامنے آپ کوئی ایسی حرکت نہ کریں کہ سامنے والے کے احترام کو ٹھیس پہنچے، اسے تکلیف پہنچے، بلکہ پیچھے بھی کسی کے تعلق سے اس کہنا ہو تو اچھی بات کہیں ورنہ خاموش رہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی بیویاں تھیں۔ ایک مرتبہ آپ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے، ایک اور بیوی کا ذکر نکلا، صفیہ رضی اللہ عنہ، دونوں تذکرہ کر رہے تھے، اللہ کے نبی نے ذکر کیا تو فوری حضرت عائشہ نے کہا حسبک من صفیہ کذا وکذا، یعنی کیا صفیہ کی بات کر رہے ہیں، وہ چھوڑے وہ پستقد، تعنی قصہ رہا، یعنی حضرت عائشہ نے کہا کہ صفیہ کی بات کیوں کرتے ہیں، وہ تو پستقد ہے، بدوی ہے، اس کو چھوڑے، اس کا ذکر چھوڑے۔ یہ سننا تھا نبی کریم علیہ السلام نے اپنی سب سے چہیتی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے کہا لقد قلت كلمة لو مزجت بها ماء البحر لكدرته، کہ تم نے ایسی بات کہہ دی کہ اگر یہ بات سمندر کے پانی میں ڈال دی جائے تو پورا سمندر گندا ہو جائے۔ جو کسی کی غیر موجودگی میں اس کی عزت، اس کا احترام ہونا چاہیے، اس احترام کی کمی اس میں تھی، اللہ کے نبی نے برداشت نہیں کیا۔ سب سے چہیتی بیوی جس کی تکلیف کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے واقعی اس میں اعلان کیا تھا کہ کون ہے
جو آ کر کے ان لوگوں سے مجھے محفوظ رکھے جن کی تکلیفیں میرے گھر تک پہنچ چکی ہیں، میری بیویوں کو ہونے لگی ہیں، اور پوچھا جاتا سب سے چہیتے کون ہیں اس دنیا میں، تو کہتے عائشہ سب سے چہیتی ہیں، لیکن اسی عائشہ صدیقہ نے جب صفیہ کے تعلق سے کہا وہ بستقت، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نے ایسی بات کہی ہے کہ اگر اس بات کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو پورا سمندر گندا ہو جائے. احترام انسانیت ہے، احترام ہے ایک دوسرے کا، ایک دوسرے کے احساسات کو اور جذبات کو لحاظ میں رکھنا ہے، یہ تعلیم اسلام ہمیں دیتا ہے. اور اسی طریقے سے بزرگوں کی تعظیم کرنا، بزرگوں کا احترام کرنا، یہ اللہ کی تعظیم میں شامل ہے. ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم، مسلمان بزرگ ہو اس کی تعظیم و احترام کرنا یہ اللہ کی تعظیم میں داخل ہے، اللہ کے اجلال میں داخل ہے. اور علماء بڑوں کی تعظیم کے تعلق سے لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آپ سے پانچ منٹ کا بھی عمر میں بڑا ہو تو وہ آپ کے احترام کا حق رکھتا ہے، اس کا احترام ہونا چاہیے، اس کی عزت افزائی ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے چاہے انسان کی اپنی زندگی کا مسئلہ ہو یا انسان کے مرنے کے بعد کی بھی بات ہو، ہمیشہ ایک مسلمان قابل احترام ہوتا ہے، بلکہ واجب الاحترام ہوتا ہے. ایک دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی، سامنے ہو کہ پیچھے کسی کے احترام کو نقصان پہنچانے والی کوئی بات نہیں کہنی چاہیے. تعلیمات یہاں تک ہیں اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی میت کے ساتھ احترام سے پیش آنا چاہیے، پوری عزت کے ساتھ اس کی تجہیز، تکفین، تدفین کا انتظام اللہ تعالیٰ نے فرض کفایہ قرار دیا ہے، اگر کوئی نہ کرے تو سب گنہگار ہو جائے. اور اللہ کے نبی جب آپ سے کسی کے تعلق سے پوچھا گیا، کہا گیا کہ اس کو ایسے ہی کفن میں دفن کر دیا گیا، تو اللہ کے نبی ناراض ہو گئے، اس کا احترام کیا جانا چاہیے تھا. بلکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان کسر عظم المیت کسر ہی حیا، کہ کسی مردہ آدمی کی ہڈی کو کوئی توڑے یا توڑنے کی ضرورت پڑے توڑے، تو وہ اس کی زندگی میں اس کی ہڈی توڑنے کے برابر ہے. جس طریقے سے کسی کو زندگی میں تکلیف نہیں پہنچائی جاتی، احترام میں کمی نہیں کی جاتی، اس کے مرنے کے بعد بھی اس کا احترام کیا جاتا ہے، اس کے احترام میں کوئی کمی نہیں آتی. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا اذکروا محاسن موتاکم، اگر تمہارے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی برائیاں پھیلاتے مت بیٹھو، اس کی برائیوں کی تذکرے نہ کرو، بلکہ اچھائیاں ذکر کرو. لأنهم قد افضوا الى ما قدموا، کیونکہ اپنے حساب کتاب کو وہ جا چکے ہیں. یہاں پر ایک تنبیہ میں مختصر سے کر دوں کہ اگر کسی کی تعلیمات ایسی ہیں جو تعلیمات نقصان پہنچا رہی ہیں، اس کے متبعین ہیں، متبعین کو نقصان پہنچ رہا ہے دین کا اس کی تعلیمات کی وجہ سے، تو ان تعلیمات پر رد کرنا اس میں نہیں داخل ہوتا ہے، ان کی ذات کو چھوڑ کر کے، ان کی تعلیمات پر رد کر کے ان معاملات کو سدھارنا چاہیے جو وہ بگاڑ کے جا چکے ہیں. لیکن بالعموم یہ حکم ہے اذکروا محاسن موتاکم، اپنے میتوں کی اچھائیوں کا تذکرہ کرو. لا تسبوا الاموات، مردوں کو گالیاں مت دیا کرو. فَإِنَّهُمْ قَدْ أَفْضَوْا إِلَى مَا قَدَّمُوا، کیونکہ وہ جو کیے ہیں اس کا حساب کتاب دینے جا چکے اللہ تعالیٰ کے پاس. بلکہ احترام میں یہاں تک ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ ایک آدمی کو دیکھا جو قبروں کے درمیان یا قبرستان میں اپنی جوتیاں پہن کے جا رہا تھا، تو اللہ کے نبی نے کہا یا صاحب السبتیتین اخلان علیک، کہ قبرستان میں چل رہے ہو جوتیاں پہن کے دندناتے جا رہے ہو، جوتیاں نکالو، احترام کرو مسلمان میت کا. اور یہ بھی حکم دیا کہ لا تجلسوا علی القبور، کہ قبر پہ بیٹھو مت، قبر کو روندو مت، قبر پہ قدم مت رکھو. دفن ہو جانے کے بعد بھی مسلمان کا احترام رہتا ہے. یہ اسلامی تعلیمات ہیں جو انسانیت کا احترام سکھاتی ہیں. اپنے تو اپنے، دوسرے تمام انسانوں کے ساتھ بھی حسن سلوک، بہتر سلوک،
اس کی تعلیم ہمیں اسلام دیتا ہے. ایسے بہت سے واقعات ہمیں ملیں گے جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے بدسلوکی کرنے والوں کے ساتھ اچھا سلوک اپنے ساتھ پیش کیا، اچھا سلوک ان کے ساتھ کیا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ مسجد میں، اچانک ایک بدو آ گیا، آ کر کے مسجد پیشاب کرنے لگا، مسجد پیشاب کرنے لگا. صحابہ دوڑے کہ اسے روکے، اللہ کے نبی نے صحابہ کو روک دیا، کہا دعو، چھوڑ دو اس کو، مکمل پیشاب کر لینے دو. جب پیشاب سے فارغ ہو گیا تو اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا کہ لاؤ ایک بڑا سا ڈول لے کے آؤ، پانی کا لا کر کے اس پہ ڈال دو، کیونکہ اگر اسے روک دیتے اسے تکلیف ہوتی، اسے تکلیف ہوتی، گندگی مزید پھیلتی، اور بہت سی حکمتیں اس میں تھیں. اب اس کا اثر سامنے والے پہ اتنا ہوا کہ جاتے جاتے کہنے لگا اللہم ارحمنی و محمد ولا ترحم معنا احدا، اللہ مجھ پہ رحم کر، محمد پہ رحم کر، کسی پہ بقیہ میں رحم مت کرنا. کیونکہ پتا نہیں تھا، مسجدوں میں پیشاب نہیں کیا جاتا، بدو تھا، جانتا نہیں تھا، پیشاب کر دیا. اللہ کے نبی کا معاملہ اس سے اتنا بہتر تھا، احترام میں آپ نے اس کو نہ تکلیف پہنچائی، گندگی کا اور پھیلنے سے روکا، اس کا بڑا مثبت اثر اس آدمی پہ پڑا. اور اسی طریقے سے ایک مرتبہ ایک بدو بیت المال سے کچھ مانگنے کے لیے اللہ کے نبی کے پاس پہنچا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چادر اوڑے ہوئے تھے، چادر پکڑ کے زور سے چادر کھینچی اور کہا کہ اللہ کا مال جو اللہ نے تم کو دیا ہے دو، نہ تمہارا مال ہے نہ تمہارے باپ کا مال ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی چادر اتنی زور سے کھینچی کہ گردن پہ نشان پڑ گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خاصیت تھی کہ آپ کے ساتھ جتنی بدسلوکی ہوتی اللہ کے نبی اتنے ہی زیادہ حلم اور حلیم اور بردبار ہو جاتے، اتنے ہی زیادہ آپ صبر اور برداشت والے ہو جاتے. آپ نے اس سے کوئی بدلہ نہیں لیا، بلکہ ایک مرتبہ ایک صحاب ایک آدمی جس کا اپنا حق اللہ کے نبی پر تھا، اللہ کے نبی سے آ کر اپنا حق مانگنے لگا، مانگتے ہوئے سختی کرنے لگا، اللہ کے نبی کے صحابہ کو غصہ آ گیا. صحابہ نے اسے کچھ سبق سکھانا چاہا، اللہ کے نبی نے کہا کہ چھوڑ دو، ان لصاحب الحق ما قال، اس کا حق ہے تو اس کو بولنے کا حق ہے، وہ اپنا حق مانگ رہا ہے تو اس کا بولنے کا اپنا وہ حق رکھتا ہے. اللہ کے نبی نے ایسے لوگوں کے ساتھ بھی احترام انسانیت باقی رکھی، ان کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچائی. جو آپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچائے ضروری نہیں کہ آپ بدلا پلٹ کے ان کے بھی جذبات کو ٹھیس پہنچائیں. اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ آپ بدسلوکوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، بدسلوکوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. یہ اسلامی تعلیم ہے، یہ احترام انسانیت ہے، یہ ایک دوسرے کا احترام ہے، یہ مسلمان کے صفات ہونے چاہیے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سب کا بڑا خیال رکھتے تھے، بڑا خیال رکھتے تھے سب کا، بچے ہوں، بزرگ ہوں، عورتیں ہوں. ایک مرتبہ ایک صحابی تھے ابو عمیر، جن کے پاس ایک چھوٹا سا پرندہ تھا، اس کو نغر نغیر کہا جاتا ہے، وہ مر گیا، جسے کھیلا کرتے تھے. جب وہ پرندہ مر گیا، وہ اس کو کھونے لگے، مس کرنے لگے، تو اللہ کے نبی اس سے پوچھتے، یا ابا عمیر ما فعل النغیر، اے ابو عمیر تمہارا پرندہ کہاں گیا؟ مذاق کرتے اس کے ساتھ، ہنسی مذاق سے پیش آتے. یہ چھوٹوں کا احترام ہے، چھوٹوں سے بھی احترام سے پیش آنا چاہیے. بلکہ دشمنوں کے ساتھ بھی اللہ کے نبی نے احترام والا معاملہ کیا، جنگ کے میدان میں بھی آپ نے احترام انسانیت کو نہ چھوڑا. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جنگ میں دیکھا کہ کسی عورت کو قتل کر دیا گیا ہے، اللہ کے نبی کا چہرہ بدل گیا، چہرے کا رنگ بدل گیا، آپ غصے میں آ گئے، آپ نے بڑی سختی سے روکا کہ جنگ کے درمیان بھی کسی عورت کو قتل نہیں کیا جانا چاہیے، کسی عورت کو قتل نہیں کیا جانا چاہیے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے
مسلح کرنے سے منع کیا کہ جب آپ اسلام کے دشمنوں کو قتل کر دو تو دشمنوں کا طریقہ یہ تھا، غیر مسلمانوں کا طریقہ یہ تھا یا یہ ہے کہ وہ لوگ جس کو قتل کرتے اس کی آنکھ ناک کان کاٹ لیا کرتے، ہاتھ پیر کاٹ دیتے، اسے مسلح کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی نے دشمنوں کے ساتھ مسلح کرنے سے منع کیا کہ ان کے ساتھ مسلح بھی نہیں کیا جانا چاہیے. تو معزز حاضرین، ایسے عظیم اسلام کے ہم علم بردار ہیں، ایسے عظیم اسلام کی تعلیمات کو ہم ماننے والے ہیں. یہ اخلاق اپنائیں، یہ اوصاف اپنائیں، ایک دوسرے کا احترام، ہم ضروری ہے کہ احترام ایک دوسرے کا کریں، ایک دوسرے کے جذبات کا خیال کریں. ایسا نہ ہو کہ انسان صرف اپنا خود غرضی کا شکار ہو کر کے کسی کے جذبات کا کوئی احترام نہ کرے، بس اپنی منفعت دیکھے، اپنا نفع دیکھے، اور جو اپنے نفع کے خلاف جو بات جائے اس کے ساتھ لڑ جائے، بھیڑ جائے، اس کو اس کے ساتھ بے عزتی کا معاملہ کرے. یہ اسلام نہیں ہے، اسلامی تعلیمات نہیں، اسلامی اخلاق نہیں ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا، ہر کوئی میزان میں تولا جائے گا، اعمال تولے جائیں گے، نام اعمال تولے جائیں گے. تو ایسے وقت میں سب سے زیادہ وزنی اگر کوئی چیز ہوگی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ حسن خلق، اچھے اخلاق، اچھا معاملہ، یہ سب سے زیادہ ترازو میں وزن رکھے گا. سب سے زیادہ وزنی یہی ہوگا کہ جو اسلام میں جتنا زیادہ حسن اخلاق کا حامل ہوگا اتنا ہی زیادہ قیامت کے دن اپنے ترازو کو وزندار کرے گا. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا من احب ان یزحزح عن النار وان یدخل الجنہ فلتدرک المنیۃ وهو یؤمن باللہ والیوم الاخر ولیأت الی الناس الذی یحب ان یؤتى الیہ. کہ جو یہ چاہتا ہے اپنی زندگی میں کہ جہنم سے بچا لیا جائے، جہنم سے دور کر دیا جائے، جنت کا داخلہ اسے مل جائے، تو اسے دو کام کرنے چاہیے. ایک یہ کہ مرتے دم تک اللہ اور آخرت پر ایمان کو مضبوطی سے پکڑا رہے، اور دوسرا یہ کہ لوگوں کے ساتھ وہ معاملہ کرے جو اپنے ساتھ معاملے کو پسند کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ ویسے پیش آئے جیسے وہ پسند کرتا ہے کہ اپنے ساتھ لوگ پیش آئیں. احترام، دوسروں کی نفع کا، دوسروں کے فائدے کا خیال کرنا، کسی کو ٹھیس نہ پہنچانا، کسی کے جذبات کو جذبات سے نہ کھیلنا. جیسے یہ اپنے ساتھ پسند نہیں کرتا کوئی اس کے جذبات کے ساتھ کھیلے، یہ اپنے ساتھ پسند نہیں کرتا کوئی اس کو ٹھیس پہنچائے، ویسے وہ کسی کو ٹھیس نہ پہنچائے، وہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. یہ اسلامی تعلیمات ہیں. معزز حاضرین، یہ کچھ مثالیں، کچھ حدیثیں میں نے آپ کے سامنے جو رکھی، یہ اس بات کو واضح کر دیتی ہیں کہ اسلام، اس کے بنیادی اصول میں سے ایک اصل یہ ہے، اس کی بنیاد یہ ہے کہ ایک دوسرے کے احترام کو باقی رکھا جائے، ایک دوسرے کا احترام کیا جائے، انسانیت کا احترام ہو. یہاں پر ایک آخری بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ جو احترام ہے یہ، اگر ہم کہیں کہ اسلام انسانیت کا احترام سکھاتا ہے تو یہ اسلام کی تعریف میں کمی ہوگی. اسلام کی جو آفاقیت ہے، اسلام کی جو عالمگیریت ہے، یا اسلام کی جو وسعت ہے، اس کے مقابلے یہ اسلام کی تعریف میں کمی ہوگی ہم یہ کہیں کہ اسلام انسانیت کی تعلیم دیتا ہے. بلکہ اسلام تو انسانوں سے آگے بڑھ کر کے حیوانوں کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ، بلکہ پوری مخلوقات کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے. یہ اس سے ایک درجہ آگے کی بات ہے، اس سے ایک درجہ آگے کی بات ہے کہ اسلام صرف انسانوں کے ساتھ نہیں بلکہ جس جس سے اس کے معاملہ ہو، جس جس سے اس کا کوئی معاملہ ہو، ان سب کے ساتھ حسن سلوک کی، بہتر معاملے کی اسلام تعلیم دیتا ہے. کچھ مثالیں اس کی بھی شریعت میں ملتی ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کسی سفر پر تھے، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ایک پرندہ ہے، پرندے کے دو بچے بھی وہاں پہ ہیں. کچھ ہی دیر گزری کہ پرندہ آ کر کے اللہ کے نبی کے سامنے پھڑ پڑانے لگا، زمین کے قریب آ کر کے پر اپنے زور زور سے مارنے لگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری پوچھا کہ اس کے بچوں کو کس نے اٹھایا ہے؟
بچوں کو نہ دیکھ کر کے ماں پریشان ہو گئی، پرندہ پریشان ہو گیا، پڑ پڑ پڑانے لگا. اللہ کے نبی نے اس کے درد کو سمجھا، کہا کہ کس نے اس کے بچوں کو لیا، فوری اس کے بچے واپس کر دو، ان کے چوچے واپس کر دو. کہ اسلام صرف انسانیت کا احترام نہیں سکھاتا ہے، کہ اسلام انسانیت سے آگے بڑھ کے جانوروں کے ساتھ بھی بلکہ پوری مخلوقات کے ساتھ اس نے سلوک کی تعلیم دیتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ جانوروں کو ذبح کرو تو چھری اچھے سے تیز کر کے ذبح کرو، جانور کے سامنے جانور کو ذبح نہ کرو تاکہ اسے تکلیف نہ ہو. اس کے احساس کا خیال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا. آ کر کے ایک اونٹ نے اللہ کے نبی کے سامنے شکایت کی کہ اس کا مالک اس پر بوجھ بہت لادتا ہے لیکن کھلاتا پلاتا کم ہے، خیال کم رکھتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مالک کو بلایا اور اس کی شکایت دور کرنے کا حکم دیا. بلکہ بے جان چیزیں بھی اللہ کے نبی نے ان کے خیال رکھنے کا ایک ایسا نمونہ پیش کیا. ممبر کے بنائے جانے سے پہلے ایک درخت کا تنا تھا، کھجور کا درخت تھا، جس کے قریب ٹہر کر کے، جس پر ٹیک لگا کر کے اللہ کے نبی خطبہ دیا کرتے. ممبر بن گیا، اللہ کے نبی نے اس پر ٹیک لگانا چھوڑ دیا تو وہ درخت بچوں کی طرح رونے لگا، بل بلانے لگا، یہاں تک کہ اللہ کے نبی قریب آئے، اس کو اپنے سینے سے لگایا، تب جا کر کے آہستہ آہستہ اس کی آواز کم ہوئی اور وہ خاموش ہوا. کہ اسلام احترام کی، انسانیت سے آگے بڑھ کر کے بے جانوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے. اسی لیے اس بات سے منع کیا گیا کہ زمین پر پیر پٹک کے مت چلو، کبر و غرور کرتے ہوئے مت چلو، کیونکہ نہ تم زمین کو چیر پاؤ گے نہ پہاڑوں کی بلندی میں پہنچ پاؤ گے. نرمی باقی رکھو، اپنے اندر توازو باقی رکھو. تو معزز حاضرین، احترام انسانیت ہی نہیں، انسانیت سے آگے بڑھ کر کے پوری مخلوقات کے ساتھ حسن سلوک کی اسلام تعلیم دیتا ہے. انسانیت پر آ کر کے رک جانا یہ اسلام کی تعریف میں کمی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی تعلیمات کو صحیح طور پر سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، ہمیں دوسروں کے احترام کی، ان کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اخلاق کا حامل بنائے، ہر بد خلق سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.